हूँ आपको बरकत दे। और यहाँ जितने लोग सुन रहे हैं, आप सबका दिल की गहराई से शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन ने हम सबको यहाँ पर जमा किया है, उसके यीशु नाम में हम सब यहाँ पर जमा हैं। आइए मेरे साथ एक हवाला निकालें आप, मत्ती की अंजील का 24वां बाब, उसकी चंद आयतें, उस पर हम आज गौर करेंगे। और यहाँ पर यूं लिखा है, और यीशु हैकल से निकल कर जा रहा था कि उसके शागिर्द उसके पास आए ताकि उसे हैकल की इमारतें दिखाए। उसने जवाब में उनसे कहा, क्या तुम इन सब चीजों को नहीं देखते? मैं तुमसे सच कहता हूं कि यहाँ किसी पत्थर पर पत्थर बाकी ना रहेगा जो गिराया ना जाएगा। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह की मिनिस्ट्री को जब हम देखते हैं, जो जमीनी मिनिस्ट्री उन्होंने शुरू की, जब उससे पहले यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला सीन पर आया, और जब वो मंजर पर आया तो उसने जो उस वक्त की कलर्जी थी, उस वक्त के पादरी, बिशप, बड़े बड़े ओहदेदार कलीसियाओं के, उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया। और वो दरियाई यर्दन पर खड़ा था, बियाबान में मुनादी कर रहा था, और लोग उसके पास जा रहे थे, और उससे पूछा गया कि तू कौन है? क्या तू एलिया है? क्या तू मसीह है? क्या तू वो नबी है? उसने कहा मैं नहीं हूं, बल्कि उसने यशाया का 40वां बाब और उसकी 3री आयत को कोट किया। उसने कहा मैं बियाबान में पुकारने वाले की आवाज हूं। क्योंकि यशाया नबी का सहीफा जो है, इस सहीफे के अंदर हमें बहुत सी ऐसी नबूवतें मिलती हैं जिनका ताल्लुक खुदावंद की निजात के मंसूबा के साथ है। और जब यीशु मसीह ने भी खिदमत का आगाज किया तो हम देखते हैं यीशु मसीह ने भी जब वो हैकल में गया तो उसने यशाया के 61वें बाब में से हवाले को कोट किया। दोनों की मिनिस्ट्री वहां पर मौजूद है, और पौलुस की मिनिस्ट्री जो है वो भी यशाया के अंदर मौजूद है। सो ये सारी मिनिस्ट्रीज, ये सारा जो कुछ खुदावंद अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ा रहा था, यशाया नबी की मार्फत ये ऑलरेडी वहां पर बता दिया गया था। क्योंकि ये अंबियाना कलाम जब पूरा होता है तो लोग इसको देख सकते हैं, और वो उनके सामने, वो वहां पर खड़े थे, वो कलाम उनकी आंखों के सामने पूरा हो रहा था। और यहाँ पर यीशु मसीह ने इससे पहले कि वो उस हैकल में से निकलता, वो यरूशलेम के बारे में पेशन गोई करता, वो अपने निजात के मंसूबा को उनके ऊपर अयां करता, उसने यरूशलेम के ऊपर वो देखकर तो वो रोया, यरूशलेम को देखकर वो रोया। बाइबल के अंदर ऐसे 3 वाकयात हमें नजर आते हैं जब खुदावंद यीशु मसीह रोया। एक तो वो हम देखते हैं कि लाजर की कब्र पर रोया, जब उसने देखा कि उसकी बहनें मातम कर रही थी, दुख में से गुजर रहा था वो खानदान, तो खुदावंद उसकी कब्र पर गया और वो रोया उसकी मैयत पर। और फिर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जब गतसमनी के बाग में है तो वहां पर भी वो जब दुआ कर रहा है तो उसका पसीना जो है खून की बड़ी बड़ी बूंदें बनकर टपक रहा है। और यहाँ पर हम 3री मर्तबा यहाँ पर देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम को देखकर रोया, और उसने कहा काश कि तुम उस दिन को जानते जब तुम पर निगाह की गई। और उसके बाद फिर ये वाकया हम देखते हैं कि यीशु मसीह हैकल से निकल कर जा रहा है, और उसके शागिर्द उसको हैकल की इमारतें दिखा रहे हैं। वो कहते हैं कि देख कितनी खूबसूरत इमारतें हैं, ये पार्लियामेंट है, ये बादशाह का महल है, ये हैकल है, बड़ी बड़ी इमारतें उसको दिखा रहे हैं। लेकिन यीशु मसीह उनको जवाब देता है, वो कहता है कि यहाँ पर किसी पत्थर पर पत्थर बाकी ना रहेगा जो गिराया ना जाएगा। ये सब कुछ जो आप देख रहे हैं उनको बताता है कि ये मलिया मेट हो जाएगा, ये खंडरात बन जाएंगे, ये यहाँ पर किसी पत्थर पर पत्थर बाकी नहीं रहेगा। उसकी वजह है कि उन्होंने यीशु को रिजेक्ट कर दिया है, उसकी वजह है कि उन्होंने यीशु को वहां से निकाल दिया है, और यीशु उनको छोड़कर जा रहा है। और शागिर्द समझ रहे हैं कि अब खुदावंद की बादशाही आने वाली है, ये बड़ी बड़ी इमारतें ये हमारे कब्जे में होंगी और हम इन पर राज करेंगे। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह उनकी अदालत कर रहा है, यरूशलेम की अदालत कर रहा है, उनके वहां के बासियों की, रहने वालों की अदालत कर रहा है, क्योंकि उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया। जिस घर से यीशु
यीशु निकल जाए, जिस खानदान से यीशु निकल जाए, जिस कलीसिया से निकल जाए, उस कलीसिया में अमन नहीं रह सकता, बल्कि वहां पर किसी पत्थर पर पत्थर बाकी ना रहेगा जो गिराया ना जाएगा। क्योंकि जब तक यीशु जो कि अमन का बानी है, जो कि सुलह और सलामती का शहजादा है, जब अगर आपको अपने घरों में अमन चाहिए, खानदानों में अमन चाहिए, मियाँ बीवी के रिश्ते में अमन चाहिए, तो फिर जरूरत इस बात की है कि यीशु को वहां से ना जाने दे, यीशु को वहीं पर रखे, और यीशु होगा तो फिर ही अमन होगा। अगर यीशु वहां नहीं है तो फिर वहां पर किसी पत्थर पर पत्थर बाकी ना रहेगा जो गिराया ना जाएगा। और फिर वहां पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह से उन्होंने 3 सवाल पूछे। वो यीशु मसीह को अलग ले गए जैतून के पहाड़ पर और उससे 3 सवाल पूछने लगे, और यीशु ने फिर उनका मुफस्सल जवाब दिया। हमारे जमाना में इन तीनों सवालों के ऊपर जितनी भी बातें जो पेशन गोइयां खुदावन ने बताई हैं, वो सब पूरी हो चुकी हैं। यहाँ पर लिखा है वबाएं आएंगी। हमारे जमाना में एक बहुत बड़ी वबा आई, कोरोना आई, सारी दुनिया को उसने घुटनों के बल कर दिया। लोगों के कारोबार खत्म हो गए, रोजगार खत्म हो गए, लोग जो थे वो अनाज के लिए तरस रहे थे, और हमने देखा कि दुनिया के अंदर एक अजीब अफरा तफरी, एक अजीब खौफ का आलम था। वो नहीं जानते थे क्या आगे क्या होगा। दुकानों के ऊपर लोग ऐसे खरीदारी कर रहे थे जैसे शायद कल ये चीजें मिलनी ही नहीं है। इस तरह के हालात पैदा हो चुके थे, लोग घरों में महसूर हो चुके थे, इंसान से डर रहा था, और कोई किसी को विजिट नहीं कर रहा था, कह रहे कोरोना है, आप हमारे घर में ना आए। सो इस तरह के हालात हमने देखे हैं। उसके बाद जलजले, हर दूसरे तीसरे दिन जलजला आ जाता है, झटका दे के चला जाता है, और ये अनकरीब एक बड़ा जलजला भी आएगा मेरे अजीजों। उसकी वजह है कि जब यीशु मसीह की पहली आमद पर हम देखते हैं, जब यीशु मसीह ने सलीब पर जान दी तो एक जलजला आया और कब्रें खुल गईं और बहुत से मुकद्दसीन अपनी अपनी कब्रों में से निकल आए। अब एक बड़ा जलजला आएगा, ऐसा जलजला आएगा कि सारी दुनिया हिल जाएगी, और उससे क्या होगा, जो मुकद्दसीन यीशु मसीह का इंतजार करते करते कब्रों में चले गए हैं, यीशु मसीह बादलों पे आके ललकारेगा तो अपनी अपनी कब्रों में से निकल आएंगे और हवा में उड़कर खुदावन का इस्तकबाल करेंगे। सो ये एक जलजला वो तारीख दोहराने लगी है, और ये अनकरीब एक बड़ा जलजला आएगा। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर लिखा है जगह जगह काल पड़ेंगे, जगह जगह महंगाई इतनी हो गई है कि ये काल वाली सिचुएशन पड़ गई है। सारी दुनिया के अंदर लोगों के लिए खुराक खरीदनी बड़ी मुश्किल हो चुकी है, और एक ऐसी सिचुएशन पैदा हो चुकी है कि लोगों के पास खुराक के लिए कोई ऐसा बंदोबस्त नहीं है। और फिर लिखा है कि ये सब बातें मुसीबतों का शुरू होंगी। अभी तो काम शुरू हुआ है, और इसी तरह है जैसे मशीन में कपड़े धोए जाते हैं, तो फिर मशीन में जब मशीन तेज चलती है तो बहनों को पता चल जाता है कि अब कपड़े धुलने के बिल्कुल आखिरी स्टेज पर आ पहुंची है, तो फिर उसके बाद मशीन रुक जाती है और फिर कपड़े निकाल लिए जाते हैं। इसी तरह अब दुनिया के अंदर जो हालात इतनी तेजी से तब्दील हो रहे हैं, ये मौसम बड़ी तेजी से तब्दील हो रहा है। मैंने अपनी जिंदगी में इतनी गर्मी नहीं देखी या इतनी शदीद सर्दी नहीं देखी। जब सर्दी आती है तो वो भी शिद्दत से आती है, जब गर्मी आती है तो वो भी शिद्दत से आती है, जब बारिशें होती है तो वो भी शिद्दत से होती है। हर एक चीज अपने अरूज पे पहुंच चुकी है, अपने अंजाम को पहुंच रही है, और एक ऐसी तब्दीली अब हमारे बदनों में भी आने वाली है। अनकरीब ये तब्दीली आएगी। और उसने फिर एक और बात की, यहाँ पर 14वीं आयत में उसने कहा कि बादशाही की इस खुशखबरी की मुनादी तमाम दुनिया में होगी ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो, तब खात्मा होगा। और अब ये हमारे ज़माना में पूरा हुआ है टेक्नोलॉजी के जरिए, और एक शख्स को खुदावन ने खड़ा किया, उसने सारी दुनिया में जाकर वही मुनादी की जो नबियों और रसूलों ने की, और उस शख्स का नाम ब्रदर फ्रैंक है। उसने सारी दुनिया में जाकर ये हर मुल्क में, हर कौम में, हर कबीले में, हर जुबान में जाकर उसने मुनादी की और इस कलाम को वहां पर वो ले गया। और फिर एक और इसमें यहाँ पर हम
ایک اور دیکھتے ہیں کہ جھوٹے مسیح اور جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور ایسے نشان اور عجیب کام دکھائیں گے کہ اگر ممکن ہو تو برگزیدوں کو بھی گمراہ کر لیں، لیکن خداوند کا شکر ہے کہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ جن کے نام برا کی کتاب حیات میں لکھے گئے ہیں ان کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ خداوند نے ان کو ایسی انبیانہ آنکھیں دی ہیں، ایسے انبیانہ کان دیے ہیں کہ وہ فوراً پہچان جاتے ہیں کہ یہ بات کلام سے میل کھاتی ہے یا نہیں۔ اور پھر 32ویں آیت میں لکھا ہے، انجیر کے درخت سے ایک تمثیل سیکھو، جو ہی اس کی ڈالی نرم ہوتی اور پتے نکلتے ہیں تو تم جان لیتے ہو کہ گرمی نزدیک ہے۔ اسی طرح جب تم ان سب باتوں کو دیکھو تو جان لو کہ وہ نزدیک بلکہ دروازہ پر ہے۔ اب یہ جو انجیر کا درخت ہے یہ اسرائیل کی قومی زندگی کو ظاہر کرتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل اب ایک آزاد ریاست دنیا کے نقشے پر ہے۔ اسرائیل بحال ہو رہا ہے، یروشلم دارالخلافہ بن چکا ہے، اور اسرائیل کے اچھے تعلقات اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ہو گئے ہیں، انہوں نے بڑے معاہدے کر لیے ہیں، اور اسرائیل کو خداوند بحال کر رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جب جو باتیں اسرائیل کے ساتھ اس نے پوری کرنی ہے، وعدے پورے کرنے ہیں، وہ ان کو بڑی تیزی سے آگے بڑھا رہا ہے، لیکن اس سے پہلے وہ اپنی دلہن کو اس دنیا سے لے جائے گا۔ اور پھر 25ویں باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اس وقت آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہوگی جو اپنی مشلیں لے کر دولہا کے استقبال کو نکلی۔ یہ کون سا وقت ہے؟ یہ وہ وقت ہے جب یہ 24واں باب پورا ہو رہا ہوگا، تو اس وقت آسمان کی بادشاہی۔ اب جب ہم اس وقت میں سے گزر رہے ہیں، جب ہماری آنکھوں کے سامنے یہ متی کی انجیل کا 24واں باب پورا ہو رہا ہے، تو یہ جو تمثیل ہے 10 کنواریوں کی، یہ ہمارے زمانے کے لیے ہے۔ اس وقت تو یہ کہا گیا 2000 سال پہلے کہ یہ اس وقت ایسا ہوگا، لیکن اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے وقت میں یہ ایسا ہو رہا ہے کہ ہمارے وقت میں آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہے۔ ان میں سے 5 نے اپنی تیاری مکمل کی ہے اور 5 کی تیاری نامکمل ہے۔ جن کی مکمل ہے، دراصل انہوں نے وہی تیل جو ابتدا میں تھا اس کو ساتھ لیا ہے اور وہ دولہے کے استقبال کو نکل گئے ہیں، اور 5 ایسی ہیں جنہوں نے وہ تیل نہیں لیا، وہ ساتھ تو نکل پڑی ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو کنوارا بھی رکھا ہے، لیکن وہ اس تیاری سے انہوں نے ویسی تیاری نہیں کی جیسے باقی 5 نے کیا۔ ان کے پاس وہ مسا نہیں ہے جو ابتدائی کلیسیا کے پاس تھا، انہوں نے، اور وہ دکانداروں کی طرف دیکھ رہی ہیں، جبکہ 5 جو عقل مند کنواریاں ہیں وہ اپنے دلہا کی طرف دیکھ رہی ہیں، ان کا دھیان صرف اور صرف دلہا کی طرف ہے۔ اور وہ جب وہاں پر پہنچی ہیں تو ایک وقت ایسا آ گیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اب ہم مزید ہماری رفاقت اکٹھے نہیں ہو سکتی، تو 5 ان میں سے جدا ہو گئیں، وہ دکانداروں کے پاس چلی گئیں، اور 5 جو ہیں وہ دلہا کے انتظار کرنے لگیں، اور اسی وقت دلہا آیا۔ کیونکہ دلہا، اس لیے آج میں ایک بات کر رہا تھا کہ جو پہلے جب ہم بچے تھے، چھوٹے تھے، تو اس وقت جو ہماری رفاقتیں ہوتی تھیں، جو ہماری میٹنگز ہوتی تھیں، یا ایون دوست بھی اکٹھے ہوتے تھے، تو اس کے اندر ایک بڑی محبت تھی، کزنز میں، بھائیوں میں بڑا پیار تھا، ایک جیسے بڑی خالص جیسے گھی ہوتا ہے، اس طرح خالص چیز تھی وہ محبت جو تھی۔ لیکن اب وہ محبت بھی نہیں رہی۔ محبت اگر ہے تو صرف ان 5 عقل مند کنواریوں میں ہے، محبت اگر ہے تو صرف خداوند کی دلہن میں ہے، باقی محبت جو ہے اس دنیا سے اب ختم ہو چکی ہے۔ لوگ افراتفری کا شکار ہے، لوگوں میں محبت نہیں رہی، ایک دوسرے کا لحاظ نہیں رہا۔ پہلے جو بچے تھے وہ بڑوں کا احترام کرتے تھے، لحاظ کرتے تھے، لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایسا نہیں ہے۔ شاید یہ وقت کا تقاضا بھی ہے، اور شاید یہ وجہ ہے کہ اب خداوند کی آمد قریب ہے، اور خداوند اپنی دلہن کو جب اس دنیا سے لے جائے گا تو لکھا ہے کہ دنیا نے ایسے دن جب سے دنیا بنی ہے نہیں دیکھے ہوں گے جو دن اب آنے والے ہیں۔ لیکن خداوند نے ہمارے لیے ایک بندوبست کیا ہے، اس نے ہمارے لیے ایک ایسی جگہ تیار کی ہے، کیونکہ وہ وعدہ کر کے گیا ہے، اس نے کہا میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں۔
دنیا کے کسی مذہبی لیڈر نے یہ وعدہ نہیں کیا کہ میں جا رہا ہوں تو میں واپس آؤں گا، لیکن ہمارا خداوند ہم سے وعدہ کر کے گیا ہے، اس نے کہا میں جاتا ہوں اور میں واپس آؤں گا اور تم کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ سو میرے عزیزو، اب ہم بالکل آخری زمانہ کے آخری حصہ میں آ پہنچے ہیں۔ دنیا کے حالات، دنیا کے واقعات چیخ چیخ کر بلند آواز سے ہمیں بتا رہے ہیں کہ اب اس کی آمد نہایت ہی قریب ہے۔ اگر ہم میں سے کوئی تیار نہیں ہے تو یہی وقت ہے تیاری کا، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب دوڑ کر ٹرین میں بیٹھنے والی بات ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ ٹرین کھڑی ہے تو آپ جب چاہیں مرضی بیٹھ جائیں، کیونکہ اب جو ہے یہ آخری پکار جاری ہے، ایک آخری وسل بج رہی ہے اور آپ نے دوڑ کر اس میں بیٹھنا ہے، کیونکہ اب وقت نہیں ہے، وقت بالکل ختم ہو چکا ہے۔ دنیا کے حالات اور واقعات چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں۔ اور اسرائیل کے حوالے سے خدا کے خادم، عظیم خادم بھائی ولیم برینم نے کہا، اس نے کہا کہ اگر آپ نے جاننا ہے کہ دنیا ہم بائبل کے مطابق کس زمانہ میں پہنچ چکے ہیں تو پھر آپ اسرائیل کی طرف دیکھیں، کیونکہ اسرائیل ہی بائبل کا کلاک ہے۔ اسرائیل سے ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم بائبل کے مطابق کس زمانہ میں پہنچ چکے ہیں، کیونکہ خداوند اپنے پروگرام کو اسرائیل کے مطابق آگے بڑھاتا ہے۔ سو اب ہم بالکل آخری زمانہ کے آخری حصے میں آ پہنچے ہیں۔ اگر آج آپ اس کی آواز کو سنتے ہیں تو اپنے دلوں کو سخت نہ کریں۔ ہم نے تیاری کیسے کرنی ہے، یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے، تیاری کیسے کرنی ہے۔ خداوند کی آمد کی تیاری، ہمارے پاس وہی مسا ہونا چاہیے جو ابتدائی کلیسیا کے پاس تھا۔ ہمارا نمونہ نہ تو ویٹیکن ہے، نہ ہی کینٹربری ہے، نہ ہی دنیا کا کوئی اور فرقہ ہے۔ ہمارا نمونہ عید پینتیکوست والی یروشلم کی کلیسیا ہے۔ اس کے مطابق اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، اور ہم اب بالکل اس زمانہ میں پہنچ چکے ہیں کہ ہمارے پاس وہی مسا ہونا چاہیے، ادروائز کام نہیں بنے گا۔ ہمارا بپتسمہ اور ان کا بپتسمہ جو وہ دیتے تھے ایک جیسا ہونا چاہیے۔ ہم پہلی شاعر بانی اور آخری شاعر بانی ایک جیسی ہونی چاہیے، پہلی آلٹر کال اور آخری آلٹر کال ایک جیسی ہونی چاہیے۔ ہمارے پاس وہی نعمتیں، روح کی نعمتیں وہی ہونی چاہیے جن کو وہ پریکٹس کرتے تھے۔ روح کے پھل وہی ہونے چاہیے جن کو وہ پریکٹس کرتے تھے۔ ہمارے پاس وہی تجربات ہونے چاہیے جو ابتدائی کلیسیا کے پاس تھے۔ ہمارے پاس ویسے ہی انہی چیزوں پر چل کر ہم آگے جا سکتے ہیں، کیونکہ جب ہمارے پاس یہ تجربات ہوں گے تو پھر ریپچر کے تجربہ میں سے بھی ہم گزریں گے، ادروائز یہ ناممکن ہے۔ سو میرے عزیزو، اب ہم اس زمانہ میں پہنچ چکے ہیں جب خداوند کی کلام ہماری آنکھوں کے سامنے پورا ہو رہا ہے، اس کی نبوتیں پوری ہو رہی ہیں، اور جب خداوند کا کلام پورا ہوتا ہے تو پھر وہ ظاہر بھی ہو جاتا ہے۔ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس نے کہا جب تم ان باتوں کو ہوتا ہوا دیکھو۔ باتیں تو اس نے اس وقت بتائی، نبوتیں اس وقت بتائیں، لیکن وہ نبوتیں جب پوری ہوں گی تو اس نے کہا جب تم ان کو دیکھو، یعنی کہ نبوتیں پوری ہوتی ہیں تو نظر آتی ہیں، اور اس نے کہا کہ جب تم ان کو دیکھو تو اپنے سر آسمان کی طرف اٹھاؤ۔ اس دن میں یہ بات کر رہا تھا حزقیل کے پہلے باب کی پہلی آیت میں، تو وہاں پر حزقیل نے ایک رویا دیکھی اور اس کے اوپر آسمان کھل گیا، اور اس نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور خداوند نے اس کو رویا دی، اس نے روایتیں دیکھی۔ اور یہی اب ہمارا کام ہے کہ اب ان قریب ہمارے لیے بھی آسمان کھلنے والا ہے، خداوند آسمان سے للکارے گا اور ہم نے اپنے سر آسمان کی طرف اٹھانے ہیں، کیونکہ ہماری مخلصی آسمان سے آئے گی۔ کوئی دنیا کی سپر پاور، کوئی ملک، کوئی شخص آپ کو بچانے نہیں آئے گا، آپ کو بچانے آپ کا خداوند آئے گا، وہ آپ کو لینے کے لیے آ رہا ہے، اور اس کا یہ وعدہ ہے، اس نے اپنے ہر وعدے کو نبھایا ہے، اس کا اپنی دلہن کے ساتھ وعدہ ہے۔ جب شادی رکھی جاتی ہے، تاریخ رکھی جاتی ہے، تو دلہن کے پاس ایک وعدہ ہوتا ہے اور دلہن اس کی تیاری شروع کر دیتی ہے۔ آپ کے پاس بھی ایک وعدہ ہے اور آپ نے اس وعدے کے مطابق تیار ہو رہے ہیں، اور اس دلہن کا بیوٹی پارلر نبیوں اور رسولوں نے کھولا ہوا ہے۔ نبیوں اور رسولوں کی تعلیم کے زیور سے اس دلہن نے تیار ہونا ہے، تاکہ خداوند جب آئے تو ہم بڑی دلیری کے ساتھ اس کے ساتھ جا سکیں۔ اسی طرح جیسے دلہن جاتی ہے اپنے دلہا کے ساتھ، تو ایسے بازو میں بازو ڈال
کر دلہن جو ہے دلہا کے ساتھ جاتی ہے اور لوگ جشن مناتے ہیں، خوش ہوتے ہیں۔ سو خداوند اس چھوٹی سی میسج کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اور اگر آپ تیار نہیں ہیں تو یہی وقت ہے کہ اپنی اپنی مشلوں کو درست کرنے کا۔ ہمیں دوسروں کی مشلیں درست نہیں کرنی کہ فلاں پائی ہے جی کہندہ ہے، فلاں پہن ہے جی کہندی نہیں، اپنی اپنی مشلیں ان کنواریوں نے درست کی۔ آپ دیکھیں کیا آپ کا بپتسمہ اس بپتسمے سے میچ کرتا ہے جو بائبل میں ہوا؟ کیا شاعر بانی اس سے میچ کرتی ہے جیسے بائبل میں ہوئی؟ ان ساری باتوں کو آپ دیکھیں اور خادموں سے بات کریں تو خادم آپ کو اس کی آمد کے لیے تیار کریں گے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے، یسوع کے قدوس نام میں آمین۔